بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول فان تولوا فانما علیہ ما حمل وعلیکم ما حملتم وان تطیعوه تهتدوا وقال عز وجل كما ورد في سورۃ التغابن واطیعوا اللہ واطیعوا الرسول فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا وعزنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ آمین یا رب العالمین سب جانتے ہیں کہ ہمارے دین اسلام کی اور شریعت اسلامی کی دو بنیادیں ہیں. ایک ہے کتاب اللہ قرآن حکیم اور ایک ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے کہ ہمارے کلمہ طیبہ کے دو حصے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کلمہ شہادت جو ہمارے اسلام کی جڑ اور بنیاد ہے اس کے بھی یہی دو حصے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ میں تھوڑا سا فرق ہے. کتاب اللہ وحی جلی کی بنیاد پر ہے اور یہ وحی بالمعنی نہیں ہے, وحی باللفظ ہے. انگریزی میں اسے وربل ریولیشن کہتے ہیں. عیسائیوں کے ہاں وحی کے بارے میں یہ تصور ہے کہ وحی وربل نہیں ہوتی بلکہ ایک مفہوم جو ہے وہ منتقل کر دیا جاتا ہے, اس مفہوم کو پھر وہ رسول اپنی زبان میں ادا کرتا ہے. تو گویا کہ الفاظ اللہ کے نہیں, ہمارا یہ تصور نہیں ہے. وحی جلی وہ وربل ریولیشن ہے, لفظ بلفظ اللہ ہی کا کلام ہے. اور نمبر دو یہ کہ وہ بالکل محفوظ ہے, اس کے کسی ایک حرف میں بھی کسی ایک شوشے میں بھی کوئی تحریف نہیں ہوئی. اس کے مقابلے میں سنت کا معاملہ یہ ہے کہ وہ وحی خفی پر مبنی ہے, وہ بھی وحی, اس کا بھی اشارہ اللہ کی طرف سے ہے, لیکن وہ وحی باللفظ نہیں ہے, وحی بالمعنی ہے. یہ مفہوم ایک ہے جو اللہ کی طرف سے آیا, لیکن الفاظ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے. اور نمبر یہ کہ دو یہ کہ اس کی حفاظت قرآن کی طرح کی حفاظت نہیں ہے. اس معنی میں تو حفاظت ہے کہ تاریخ انسانی میں صرف ایک مثال ہے کہ کسی کے اقوال اور اعمال کی صداقت اور صحت کو پرکھنے کے لیے لاکھوں انسانوں کی سیرت و کردار کا جائزہ لیا گیا. اسباع الرجال جو علم مسلمانوں کا ہے, پوری انسانی تاریخ میں اس کی کوئی مثال ہے ہی نہیں. تو اس اعتبار سے حفاظت کی گئی ہے, حفاظت ہوئی ہے, انڈائریکٹ ہے. اس معنی میں البتہ نہیں ہے کہ لفظ بلفظ ہر شے جو ہے وہ محفوظ ہو, بلکہ یہ بھی ہے
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مجمع میں کچھ لوگوں نے باتیں سنی، پھر انہوں نے جو روایت کی تو ان میں تھوڑا تھوڑا فرق ہو گیا۔ اور یہ آج بھی آپ دیکھیں گے، میری کوئی بات اگر آپ جا کر لوگوں کو بتائیں گے تو ہر شخص کے بتانے میں کچھ فرق ہو جائے گا۔ چنانچہ جس کو کہا گیا ہے ام السنہ، حدیث جبرائیل، وہ اربعین میں نمبر دو پر آئے گی۔ وہ اس کی ایک بہت بڑی مثال ہے کہ وہ بہت اہم حدیث ہے، بہت مشہور حدیث ہے، متواتر حدیث ہے، لیکن مختلف راویوں نے جب اسے بیان کیا ہے تو لفظی طور پر اس میں اختلاف ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سنت اور حدیث یہ دو الفاظ علیحدہ ہیں۔ سنت حضور کا تعامل، حضور کا طرز عمل، یہ سنت ہے، اور حدیث اس کا ایک ریکارڈ ہے، ریٹن ریکارڈ۔ سنت کو معلوم کرنے کے دو ذرائع ہیں، ایک حدیث جس پر ہم گفتگو ابھی کریں گے مزید، ایک امت کا تواتر عمل۔ حضور کو عمل کرتے ہوئے دیکھا صحابہ نے تو آپ کی پیروی کی، آپ کی نقل کی، صحابہ کو عمل کرتے ہوئے دیکھا تابعین نے تو آپ کی ان کی پیروی کی اور ان کی جو ہے ان کے نقش قدم پر چلے۔ تو اس طرح ہوتا ہوتا نسل بعد نسل تواتر کے ساتھ بہت سی چیزیں ہیں جو امت میں منتقل ہوتی چلی آئی۔ تو یہ تواتر عمل جو ہے امت کا، یہ سنت کا علم حاصل کرنے میں دوسرا اہم اس کی سورس ہے۔ عام طور پر لوگ سنت اور حدیث کو مترادف سمجھ لیتے ہیں، یہ دو الفاظ مختلف ہیں، ان کا مفہوم جدا ہے۔ اب حدیث اور سنت یہ دونوں الفاظ جو ہیں اللہ کے لیے بھی آئے ہیں، رسول کے لیے بھی آئے ہیں۔ مثلا سنت اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا، یہ اللہ کا قانون رہا ہے، طرز عمل رہا ہے، اللہ کا تعامل رہا ہے ان لوگوں کے بارے میں جو پہلے ہو گزرے ہیں، اور تم نہیں دیکھو گے کہ اللہ کے سنت میں، اللہ کے قانون میں، اللہ کے طرز عمل میں، اللہ کے تعامل میں کوئی فرق واقع ہو، نہ تبدیلی نہ تحویل۔ اسی طرح فرمایا سنت من قد ارسلنا قبلك من رسلنا ولن تجد لسنتنا تحویلا، یہ اللہ کی سنت، اللہ کا قانون، اللہ کا طریق عمل، اللہ کا طرز عمل ہے ان سب کے بارے میں جو نبیوں اور رسولوں میں آپ سے قبل گزر چکے ہیں، اور آپ اللہ کی سنت میں کہیں کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے۔ تو یہ اللہ کی سنت ہے، تو رسول کی سنت اور اللہ کی سنت۔ اسی طریقے سے حدیث، سورہ نساء میں فرمایا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، قرآن کیا ہے؟ یہ حدیث اللہ ہے، اللہ کی بات ہے، اور تم نہیں پاؤ گے اللہ سے بڑھ کر کوئی سچا اپنی حدیث میں۔ اللہ کی حدیث سے بڑھ کر سچی اور کون سی حدیث ہو سکتی ہے؟ اسی طرح فرمایا گیا فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، اس حدیث کے بعد، یعنی حدیث اللہ قرآن مجید کے بعد، اگر یہ اس پر ایمان نہیں لا رہے تو پھر اور کس پر ایمان لائیں گے؟ کیا قرآن سے آگے بھی کوئی بات آنے والی ہے؟ یہ تو ویسے بھی آخری کتاب ہے، اور واقعہ یہ ہے کہ حرف آخر ہے۔ اسی طرح حدیث کے لیے حضور کے لیے لفظ آیا ہے وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، ایک واقعے کا ذکر کرتے ہوئے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج میں سے بعض کے پاس اپنی ایک حدیث، اپنی ایک بات بطور راز رکھی، تو سنت کا لفظ بھی سنت اللہ سنت رسول، حدیث اللہ حدیث الرسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب چلیے حدیث کسے کہتے ہیں؟ دو موٹے الفاظ یاد کر لیجئے، حدیث دو طرح کی چیزوں پر مشتمل ہے، ایک اخبار کہلاتے ہیں، خبر کی جمع اخبار، ایک آثار کہلاتے ہیں، اثر کی جمع آثار۔ خبر کسے کہتے ہیں؟ حضور کا کوئی قول ہو، کوئی فعل ہو، یا تقریر ہو۔ اب یہ تقریر کو آپ نہیں سمجھتے، تقریر تو آپ سمجھتے جو میں کر رہا ہوں یہ تقریر ہے، یہ تو ہے تقریر۔ اصل میں تقریر یہاں اس کے معنی کیا ہے کہ کوئی کام حضور کے سامنے کیا گیا
اور آپ نے روکا نہیں، برقرار رکھا، تو اسے ایک سند حاصل ہو گئی۔ جب حضور کے سامنے کام کیا، آپ نے دیکھا اور آپ نے منع نہیں کیا، روکا نہیں، جائز ہے، تو یہ گویا کہ ایک سند ہو گئی کہ حضور کی طرف سے ایک طرح کی اس کو منظوری جو ہے امپلائڈ حضور کی طرف سے ریکگنیشن حاصل ہو گئی۔ تو حضور کے اقوال، حضور کے افعال، حضور کی تقریر، یہ کہلاتے اخبار، خبر کی جمع اخبار، اور آثار ہیں کسی صحابی کا قول یا صحابی کا عمل یا صحابی کی تقریر۔ اس لیے کہ یہی گمان غالب ہے کہ صحابی جو بات کہہ رہا ہے وہ اپنی طرف سے نہیں کہہ سکتا، صحابی جو عمل کر رہا ہے وہ اپنی وجہ سے نہیں کر رہا، صحابی کا قول بھی، صحابی کا عمل بھی اور صحابی کی تقریر بھی، جیسے رسول کا قول، رسول کا عمل، رسول کی تقریر، یہ اخبار ہیں۔ صحابی کا قول، صحابی کا عمل، صحابی کی تقریر، یہ آثار ہیں، اور ان دونوں کو جمع کر کے حدیث کہتے ہیں۔ حدیث کے اندر اخبار بھی ہے اور آثار بھی ہیں۔ اب آئیے، حدیث جو رسول کی ہے اس میں یہ جان لیجئے کہ اس کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک متن، حضور نے کیا فرمایا، ایک ہے سند، حضور سے کس نے سنا، اس سے کس نے سنا، اس سے کس نے سنا، اس سے کس نے سنا، یہ روایت کہلاتی ہے، اور یہ لنکس، یہ کڑیاں جو ہیں، یہ راوی کہلاتے ہیں۔ اب اگر حضرت امام بخاری کو حدیث اپنی کتاب میں لا رہے ہیں تو اپنی شخصیت سے لے کر حضور تک کے درمیان کے تمام لنکس دینے پڑیں گے، تب وہ بات جو ہے وہ حدیث ایک مستند درجے کی حدیث سمجھی جائے گی۔ یہ ہے روایت، کڑیاں، حضور سے صحابی نے، صحابی سے تابعی نے، تابعی سے تبع تابعی نے، بعض اوقات صحابی صحابی سے روایت کرتے، کسی ایک موقع پر ایک صحابی موجود تھے، دوسرے نہیں تھے، تو انہوں نے وہ بات سنی ہے، اب انہوں نے دوسروں کو بتائی، تو وہ ان صحابی کے حوالے سے بات کریں گے۔ لیکن یہ کڑیاں جو ہیں یہ ہونی چاہیے حضور کی شخصیت مبارکہ سے لے کر محدث تک، پھر محدث سے ہمارے ہاں علماء کے اندر سند چلتی ہے، جو لوگ بھی دینی علوم سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں ان کی بھی سند ہے، بخاری سے لے کر بھی نیچے تک بات آئے گی کہ جو محدث آج بیٹھا ہوا حدیث بیان کر رہا ہے، اگر وہ واقعی محدث ہے تو امام بخاری سے اپنے تک بھی اس کے پاس سلسلہ ہونا چاہیے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اس حدیث کے لیے کتنی محنتیں کی گئی ہیں اور کس قدر کوششیں ہوئی ہیں، اور یہ سند کی چھان بین کے لیے میں نے آپ سے عرض کیا تھا، تاریخ انسانی میں سند میں دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ فلاں شخص جو بیچ میں آ گیا ہے اس کے بارے میں کوئی ایسی رپورٹ تو نہیں ہے کہ وہ جھوٹا تھا، کوئی ایسی بات تو نہیں ہے کہ اسے کچھ یادداشت اس کی کمزور ہو گئی تھی، کوئی سوئے حفظ کا کوئی عارضہ تھا کہ بات یاد نہ رہتی۔ تو چھان بین تمام راویوں کی، اس کا نام ہے اسماء الرجال، لوگوں کے نام، راویوں کے تمام نام اور ان کی سیرت و کردار کے بارے میں سند۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، تاریخ انسانی میں یہ معاملہ کبھی ہوا ہی نہیں۔ واحد ایک شخصیت ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ آپ کے احادیث کو پرکھنے کے لیے تمام راویوں کے حالات معلوم ہوئے۔ تو حدیث جمع ہے متن اور سند، اور سند کا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ حضور سے لے کر محدثین تک بات آتی ہے۔ اب سند کے اعتبار سے حدیث کی بہت سی قسمیں ہیں، مثلاً یہ کہ مسند اور متصل وہ حدیث کہلائے گی جس کی ساری کڑیاں جو ہیں حضور سے لے کر محدث تک، یہ انٹیکٹ ہے، متصل ہے، کہیں کوئی وقفہ نہیں آتا بیچ میں۔ مرفوع وہ حدیث کہلاتی ہے جو حضور کے سے روایت کی جا رہی ہو بات، اس کے مقابلے میں مرسل، ایک تابعی کوئی بات کر رہے ہیں اور حضور سے وہ روایت کر رہے ہیں اور یہ نہیں بتا رہے کہ حضور کے اور ان کے درمیان کس صحابی نے انہیں بتایا ہے، اسے مرسل کہیں گے۔ اب یہ درجات ہیں، مرسل کا درجہ وہ نہیں ہوگا جو مرفوع کا ہے۔ اسی طریقے سے موقوف کہلاتی ہیں، منقطع کہلاتی ہیں، مقطوع کہلاتی ہیں حدیثیں جو صرف تابعی پر آ کر ختم ہو گئی، وہ اس سے آگے کی بات نہیں کر رہا،
تابعی کی باتیں. تو اس حوالے سے بہت سی قسمیں ہیں. ایک متواتر حدیث ہوتی ہے جس کے کہ ہر لیول پر بہت سے راوی موجود ہیں, حضور سے کئی صحابہ نے سنا ہو, اور پھر ان سے ہر صحابی سے کئی تابعین نے سنا ہو, پھر ہر تابعی سے کئی جو ہے تبع تابعین نے سنا ہو. تو ہر جو لیول ہے روایت کا اس پر متعدد جو ہے کثیر جو ہے راوی موجود ہوں تو ایسی حدیث کو متواتر کہا جاتا ہے. اس کا یہ بہت اونچا درجہ ہے احادیث کے اندر. اسی طریقے سے مشہور حدیث اسے کہتے ہیں کہ راویوں کی ہر سطح پر کم از کم تین راوی ہیں, وہ تین سے بھی زیادہ ہیں تب تو ہو گئے متواتر, لیکن اگر یہ کہ کم سے کم تین ہر لیول پر موجود ہے تو وہ مشہور کہلائے گا. لیکن اگر کوئی ایک راوی ہے چل رہا ہے تو پھر اس کو غریب بھی کہیں گے, خبر واحد بھی کہیں گے. اسی طرح حدیث صحیح, حدیث حسن, حسن لغیر ہی, حسن لذاتی, یہ مختلف جو ہیں احادیث کے سند کے اعتبار سے مختلف درجے ہیں, مختلف قسمیں ہیں. البتہ اس کے بعد پھر آتا ہے حدیث ضعیف, کمزور حدیث. کمزور حدیث کسے کہتے ہیں؟ جس میں کسی ایک راوی کے بارے میں شک ہو کہ یا تو اس کا کردار جو ہے وہ معیاری نہیں تھا, اس کے اخلاق, اس کی سیرت, اس کے معاملات درست نہیں تھے. ایک راوی ہے بیچ میں ایسا, تو ضعف پیدا ہو گیا, کمزوری پیدا ہو گئی اس روایت کے اندر, اس لنک کے اندر ایک کڑی جو ہے گویا کہ کمزور ہے. اور یا یہ ہے کہ اس کے بارے میں یہ معلوم ہو کہ اسے سوء حافظہ, میموری جو ہے وہ اس کی کمزور اور اس کے اندر خرابی ہو, تو اس کے بھی شک پڑ جائے گا. تو اگر کسی ایک کڑی میں بھی ان دو میں سے کوئی ایک وصف پایا جاتا ہو تو وہ حدیث ضعیف کہلائے گی. اس سے پھر سب سے نیچے درجہ جو آتا ہے وہ آتا ہے موضوع کا, جس کے بارے میں محدثین نے تحقیق کر کے, چھان بین کر کے یہ فیصلہ کر دیا کہ یہ تو گھڑی ہوئی حدیث ہے, جھوٹی حدیث, اس کی حضور کی طرف نسبت صحیح نہیں ہے. یہ پھر اپنی جگہ پر ان موضوعات کو بھی جمع کر لیا گیا ہے جتنی حدیثیں وضع کی گئی ہیں, کتاب الموضوعات, تو موضوع حدیثوں کو بھی جمع کر لیا گیا. یعنی اس درجے معاملہ کیا گیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال اور تقریر کے ضمن میں. البتہ اس میں ایک بات میں عرض کروں گا کہ عام طور پر کسی حدیث کے ساتھ لکھ دیا جائے ضعیف تو آج ہمارا خیال یہ ہوتا ہے کہ اس کو چھوڑو. نہیں, یہ نہیں. حدیث ضعیف جو ہے وہ ضعیف روایت میں کسی ایک کڑی کے اندر بھی اگر کوئی ضعف آ گیا تو ضعیف کہلائے گی, لیکن ضعیف حدیثوں کے اندر بہت سی اعلیٰ حدیثیں موجود, حکمت کے موتی موجود, علم اور حکمت کی قیمتی موتی موجود. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے, ایک ہے سچ کا سچ ہونا, ایک ہے سچ کا سچ ثابت ہو جانا. کتنے سچ ہوتے ہیں جو اپنی جگہ سچ ہیں ان کو ثابت آپ نہیں کر سکتے. آپ نے وہ کلاس سے سنا ہوگا کہ خالص سچ پر کوئی ایک مقدمہ بھی نہیں جیتا جا سکتا, کچھ نہ کچھ جھوٹ اس میں شامل کرنا پڑتا. تو سچ کا ثبوت جو ہے وہ آسان کام نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں جو سچ ثابت نہ ہو سکے وہ جھوٹ ہے, یہ نہیں ہے. سچ ثابت نہیں ہو سکا یہ اپنی جگہ بات ہوئی, لیکن پھر کیا اس کو ہم کہیں گے جھوٹ ہے؟ یہ نہیں. تو حدیث موضوع جو ہے وہ حدیث ضعیف جو ہے وہ کمزور تو ہے, موضوع نہیں ہے, وہ متروک نہیں ہوگی, وہ چھوڑی نہیں جائے گی. ہاں, اس سے کوئی حکم شرعی نہیں نکلے گا. شریعت کا حکم کسی شے کی حلت, حرمت, فرضیت وغیرہ یہ حدیث ضعیف سے نہیں ہوگا. شریعت کے احکام جو ہیں وہ اس سے بالا تر جو میں نے آپ کے سامنے طبقات رکھے حدیث کے, پھر انہیں سے جو ہے شریعت کے احکام کا استنباط ہوگا. ضعیف حدیث سے شریعت کا کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا, حکمت کے موتی بڑے بڑے, علم کے, حکمت کے, وہ آپ کو ضعیف حدیثوں میں ملیں گے. اور یہ تقریباً اجماع ہے امت کا کہ ضعیف احادیث جو ہیں وہ فضائل کے ضمن میں قابل قبول ہیں, جس میں کسی عمل کی فضیلت بیان ہو رہی ہے اس کے ضمن میں جو ضعیف احادیث ہیں وہ قابل قبول ہیں, ان کو اختیار کیا جا سکتا ہے. ہمارے بہت سے بڑے بڑے مصنفین ائمہ نے ضعیف احادیث کو اپنی کتابوں میں شامل کیا ہے. وہ ثابت تو نہیں ہو سکی,
اور سند کے اعتبار سے ثابت نہیں ہو سکی. کہیں ایک جگہ بھی کوئی اگر رکھنا پڑ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ضعیف ہو گئی. لیکن پھر میں دوہرا رہا ہوں کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ جھوٹی ہے یا گھڑی ہوئی ہے. اس کے لیے لفظ موضوع کا, حدیث موضوع, وہ گھڑی ہوئی, جس کو کہ محدثین نے سوچ سمجھ کر جو ہے وہ موضوع قرار دیا. اب ایک خاص لفظ کی طرف میں آ رہا ہوں, اربعین. چونکہ ہمیں اربعین نووی کا مطالعہ کرنا ہے, حضور کی ایک حدیث ہے جو اگرچہ ضعیف ہے, جس کے ضعیف ہونے پر سب کا اجماع ہے. حالانکہ نوٹ کیجئے, اس حدیث کے راویوں میں صحابہ کے نام آتے ہیں, حضرت علی, حضرت عبداللہ ابن مسعود, حضرت معاذ ابن جبل, حضرت عبداللہ ابن عمر, حضرت ابو الدرداء, حضرت عبداللہ ابن عباس, حضرت انس ابن مالک, حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. اتنے صحابہ سے شروع ہوئی, لیکن آگے لنک ٹوٹ رہے. کہیں تابعی کے لیول پر بات نہیں بن رہی, کہیں تبع تابعین کے لیول پر بات نہیں بن رہی, کہیں کوئی راوی آ گیا ہے بیچ میں کہ جو قابل اعتماد نہیں ہے, جس کی سیرت و کردار یا جس کے بارے میں شک ہے کہ اس کا حافظہ ٹھیک نہیں رہا تھا, تو یہ کہیں آ گیا, رکھنا پڑ گیا, لہذا وہ ضعیف تو رہے گی. لیکن اتنے صحابہ سے روایت ہوئی ہے تو اس کے اوپر پھر بہت توجہ دی ہے علماء کرام. 50 سے زیادہ کتابیں, اب وہ حدیث کیا ہے وہ میں پہلے آپ کو سنا دوں. حدیث کا متن اب بتا رہا ہوں میں آپ کو. من حفظ علی امتی 40 حدیث من امر دینہا بعثہ اللہ یوم القیامت من زمرۃ الفقہاء والعلماء. حدیث کا ایک مجموعہ ہے کنز العمال, جس میں ضعیف احادیث بھی ہے صحیح احادیث بھی ہے, کنز العمال, اس میں یہ حدیث موجود ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا, صحابہ میں سے اتنے صحابہ کے نام میں نے آپ کو لے دیے, یہ سب کے سب فقہاء صحابہ میں سے, بہت چوٹی کے صحابہ میں سے. لیکن یہ ہے کہ وہ اس کی روایت, جیسا کہ میں نے عرض کیا, سارا دار و مدار روایت پر ہے, اسی کے اوپر معاملہ جو ہے حدیث کا مقام و مرتبہ متعین ہوگا. ترجمہ کیا ہے, جس شخص نے بھی میری امت کے لیے یا میری امت کی حفاظت کے لیے, اس کے دین و شریعت کی حفاظت کے لیے میری 40 حدیثیں یہ حفظ کی, دین کے معاملے میں 40 حدیثیں حفظ کی, اللہ تعالیٰ اسے اٹھائے گا قیامت کے دن من زمرۃ الفقہاء, فقہاء میں, والعلماء اور علماء میں. جس شخص نے بھی میری امت کے دینی معاملات سے متعلق میری 40 حدیثوں کو حفظ کر لیا. اب میں لفظ حفظ کیوں کا تم بول رہا ہوں, یاد کرنا میں نہیں کہہ رہا, اس کی وجہ ہے, حفظ کر لیا, اسے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اٹھائے گا فقہا کے گروہ میں اور علماء کے گروہ میں. ایک روایت میں آیا ہے بعثہ اللہ فقیہا عالما, اللہ اسے اٹھائے گا اس حیثیت میں کہ وہ فقیہ اور عالم شمار ہو. حضرت ابو الدرداء کی روایت میں ہے وکنت لہ یوم القیامت شافعا و شہیدا, حضور فرما رہے ہیں اس شخص کے لیے میں قیامت کے دن سفارش کرنے والا بھی ہوں گا اور شفاعت کرنے والا بھی ہوں گا اور گواہی دینے والا بھی ہوں گا اس کے حق میں. حضرت ابن مسعود کی روایت میں ہے اس سے کہا جائے گا قیل لہ ادخل من ای ابواب الجنت شئتا, تم جنت کے جن دروازوں میں سے جس دروازے میں چاہو داخل ہو جاؤ. اور فی روایت ابن عمر, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت میں ہے کوتب فی زمرۃ العلماء و خشر فی زمرۃ الشہداء, اس شخص کا نام لکھ لیا جائے گا علماء کی فہرست میں اور وہ قیامت کے دن اٹھایا جائے گا اور میدان حشر میں لایا جائے گا شہداء کے ساتھ. یہ میں نے حدیث کا آپ کو متن جو ہے, ایک تو بہت جو مشہور متن ہے پہلے وہ سنایا ہے, اور پھر مختلف راوی صحابہ کی طرف سے جو روایت ہو کر آئی ہے تو اس میں تھوڑا تھوڑا جو فرق آیا ہے وہ میں نے سنا دیا. اب یہاں نوٹ کیجئے کہ میں نے حفظ کے لفظ کو اس حدیث کے ترجمے میں کیوں برقرار رکھا. دیکھیے, حفظ کا ایک عجیب تصور تو ہمارے ہاں ہے, قرآن کا حافظ ہے, مفہوم جانتا ہی نہیں, یہ کیسا حافظ ہے, یہ تو نام کا حافظ ہے. صحابہ کرام میں
اگر کوئی صرف حفظ کرتا تھا تب بھی چونکہ عربی اپنی زبان تھی مفہوم جانتا تھا. تو قرآن مجید کے متن کو اور اس کے مفہوم کو دونوں کو یاد کرنا اور ذہن میں رکھنا, بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر الاتقان فی علوم القرآن کے اندر ایک روایت ہے کہ صحابہ کرام میں سے جن حضرات کا خاص شغف قرآن سے تھا, جیسے حضرت عثمان ابن عفان, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما, ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 آیتیں پڑھ لیتے تھے تو جب تک اس کے علم اور عمل دونوں کو حاصل نہیں کر لیتے تھے آگے نہیں بڑھتے تھے. اب نوٹ کیا آپ, علم اور عمل, الفاظ ہی نہیں علم بھی, یعنی تین چیزیں اب جمع کیجیے, الفاظ ان کے حافظے میں محفوظ ہو جائے, علم ان کے ذہن میں آ جائے, اور عمل ان کی سیرت کا حصہ بن جائے. تین شرطیں پوری ہوں گی تو وہ حافظ کہلائے گا. اب اس اعتبار سے اس حفظ کے لفظ کو یہاں اپلائی کیجیے, جس شخص نے امور دینیہ سے متعلق میری 40 حدیثیں حفظ کی, میں نے اسی لیے پھر لفظ یوں کہ تو برقرار رکھا, یعنی اس کے الفاظ بھی یاد کر لیے, وہ اس کے حافظے میں آ گئے, اس کا علم بھی سمجھ لیا, وہ اس کے ذہن میں آ گیا, اس پر عمل بھی کیا, وہ اس کی سیرت و کردار کا جز بن گیا. اس لیے کہ اسی معنی میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب سوال کیا گیا, کچھ تابعی حضرات جمع ہوئے, اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیسی حسرت ہوگی تابعین کو کہ جیسے کہ قسمت کی خوبی دیکھیے, ٹوٹی کہاں کمند, دو چار ہاتھ جب کہ لبے بام رہ گیا, اگر ہم بھی چند سال پہلے دنیا میں آ جاتے تو حضور کی صحبت سے مستفید ہوتے. تو جتنا معاملہ قریب کا ہو حسرت اتنی زیادہ ہوتی ہے. ہمارا تو فصل 1400 برس کا ہے تو اس طرح کا کوئی تصور ہی ذہن میں نہیں آ سکتا, لیکن جن کا فصل اتنا ہی تھا تو ان کی تو صورت وہی ہوگی کہ قسمت کی خوبی دیکھیے, ٹوٹی کہاں کمند, دو چار ہاتھ جب کے دبے بام رہ گیا, تو اگر ہم ذرا پہلے آ گئے ہوتے تو ہم حضور کی صحبت سے اور آپ کی دیدار سے ہم مشرف ہوتے. تو حضرت عائشہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس کچھ تابعی آئے کہ ہمیں حضور کی سیرت سنائیے. اب عجیب بات دیکھیے, حضرت عائشہ نے پلٹ کر سوال کیا, الستم تقرؤون القرآن, کیا تم لوگ قرآن نہیں پڑھتے؟ انہوں نے عرض کیا, ام المومنین, قرآن تو ہم پڑھتے ہیں, ہم نے تو سیرت کی بات کی. حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ, اور یہ جان لیجئے ان کا شمار بھی فقہاء صحابہ میں ہے, چوٹی کے فقہاء میں, حضرت عائشہ صدیقہ, انہوں نے جواب دیا, کانا خلقہ القرآن, حضور کی سیرت قرآن ہی تو تھی, یعنی قرآن متلو ہے, تلاوت کیا جاتا ہے, الفاظ اور حروف کی شکل میں تمہارے سامنے, وہ قرآن مجسم تھے, قرآن ان کی رگ و پے میں سرایت کر گیا تھا, قرآن ان کی پوری شخصیت اس کا جزو لازم بن گیا تھا, تو کھانا خلق اور قرآن. اور ویسے بھی آپ دیکھیں قرآن مجید کے اندر جب آپ پڑھیں گے تو بہت سی صورتیں جو ہیں وہ تو معلوم ہوتا ہے سیرت کے ابواب ہیں. سورہ انفال پڑھیے, یہ غزوہ بدر کا بیان ہے شروع سے آخر تک, یہ ایک باب ہے سیرت النبی کا. آل عمران کا بڑا حصہ جو ہے وہ غزوہ احد پر مشتمل ہے. اسی طریقے سے سورہ توبہ کا بڑا حصہ جو ہے غزوہ تبوک سے متعلق ہے. اس حوالے سے بھی سیرت بنتی ہے, لیکن یہ کہ وہاں اس مفہوم جو ہے وہ مختلف ہے کہ قرآن کی جملہ تعلیمات اس کو مجسم شکل میں دیکھنا ہو تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو تم قرآن پڑھو, اسی کے آئینے میں تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نظر آ جائے گی. اچھا, اب یہ جو حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے, جیسا کہ میں نے عرض کیا, اس پر اجماع ہے کہ یہ ضعیف ہے, لیکن اس کے ساتھ اشتغال جسے کہتے ہیں, اس کے ساتھ دلچسپی, اس کے ساتھ معاملہ, اس کا پڑھنا پڑھانا,
50 سے زیادہ ائمہ دین اور علماء نے ان کا مجموعہ 40-40 حدیثوں کے اپنے مرتب کیے. لہذا یہ کیٹیگری بن گئی الاربعون، 40 حدیث فلا کی، 40 حدیث فلا کی، 40 حدیث شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ وغیرہ. اس سے پہلے بھی ہمارے بڑے صف کے اندر نہ معلوم کتنے لوگوں نے اربعون مرتب کی، اور بہت سے لوگوں نے پھر صرف مرتب ہی نہیں کی ہیں، ان کی شروح لکھی ہے. اب اس میں نوٹ کیجئے کہ یہ جو کتاب ہم پڑھیں گے اس کے مرتب کرنے والے امام نووی ہیں. نووا ایک قصبہ تھا دمشق کے قریب، ان کا پورا نام ہے امام یحییٰ بن شرف الدین نووی. 631 ہجری میں پیدا ہوئے ہیں اور 676 ہجری میں فوت ہو گئے. یعنی میں نے جب حساب لگایا تو کل 45 برس ان کی عمر ہوئی، لیکن وہ حدیث کے بہت بڑے فاضل. یہ تو ایک مختصر مجموعہ ہے جو ہم پڑھیں گے، لیکن یہ ہے کہ اس کا ان کی ایک بڑی کتاب ہے ریاض الصالحین، وہ بہت مقبول ہے، بہت مقبول ہے، بہت مقبول ہے. اور تمام اربعون جو مرتب کیے گئے ان میں سب سے زیادہ مقبول اور مشہور یہ امام نووی کی اربعین. اصل میں اربعین نہیں، لفظ اربعون ہے، الاربعون النوویہ، لیکن اردو میں ہم فارسی ترکیب سے، آپ بھی جب دیکھیں کہ کتاب چھپ کر آپ کے سامنے آئے اربعین نووی، تو یہ فارسی ترکیب کے اعتبار سے اس میں زیر لگا ہوا آپ پائیں گے، تو وہ اصل میں عام فہم کرنے کے لیے جو ہمارے اردو دان لوگوں کے لیے. تو یہ جو ہے یوں سمجھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً 600 برس بعد ان کی پیدائش ہے، 631 ہجری، جبکہ حضور کا انتقال ہے سن 11 ہجری، تو 620 برس کا فصل ہے، اور 676 میں ان کا انتقال ہے. ان کی کتاب ہے اربعین نووی، جو انشاءاللہ ہم مطالعہ کریں گے. اب جو چند منٹ ہمارے پاس باقی ہیں میں اس میں آپ کے سامنے یہ عرض کر دوں، اس وقت دنیا میں دو فتنے بہت عظیم ہیں اور بدقسمتی سے دونوں کو بڑا فروغ حاصل ہو رہا ہے، اور دونوں کے تعلق آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے. ایک ہے ختم نبوت کی مہر توڑنے والا فتنہ، نئی نبوت کا دعویٰ. یہ ہمارے اس دور میں کچھ عرصے پہلے ایران میں ایک شخص بہاء اللہ اٹھا، اور بہائی آج بھی دنیا میں موجود ہے اور مسلمان ممالک میں موجود ہیں، اور ان کے جو ہیں وہ اپنے دفاتر ہوتے ہیں، ان کے جو ہیں لائبریریز ہوتی ہیں، ان کے ریڈنگ رومز ہوتے ہیں، اور ویسٹ میں تو بہت بہاء اللہ بہائی، یہاں تو آپ زیادہ واقف ہیں. لیکن اس کے بعد جو بہت بڑا فتنہ اس وقت ہے جسے مسلسل فروغ حاصل ہو رہا ہے ابھی، اور اسے وہ اپنی صداقت کے دلیل کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ پوری مغربی دنیا ان کے پشت پر ہے، وہ ہے قادیانیت کا فتنہ. پوری مغربی دنیا آج آپ کو معلوم ہے پورا مغرب لفظ جہاد سے کانپتا ہے، جہاد کو گالی بنا دیا جہادسٹ، یہ گویا کہ ان کے نزدیک کسی کو کنڈم کرنا ہو تو جہادسٹ ہے یہ. تو یہ جہاد، اس جہاد یعنی قتال کی نفی کی تھی غلام احمد قادیانی نے، اسی لیے انگریزوں کا چہیتا بنا تھا. اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ ہندوستان میں انگریز آ تو گیا تھا، لیکن اس نے یہ نوٹ کر لیا تھا کہ مسلمانوں کے اندر تو جراثیم موجود ہے بغاوت کے، مسلمانوں نے دل سے ہمیں تسلیم نہیں کیا. اس کی وجوہات تھی، ایک بات تو یہ تھی کہ مسلمانوں سے تو تم نے حکومت چھینی، ہندو تو پہلے مسلمان کا غلام تھا اب تمہارا ہو گیا، تو ہندو کے لیے تو معاملہ چینج آف ماسٹرز کا تھا، آقا بدل گئے، یہ تو نہیں کہ وہ حاکم سے محکوم بنایا گیا. جبکہ مسلمان حاکم سے محکوم بنائے گئے تو ان کے اندر تو لازماً ایک بدلہ لینے کا جذبہ، انتقام کا جذبہ، اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنے کا جذبہ جو ہے وہ موجود تھا. چنانچہ یہی وجہ ہے کہ حضرت سید احمد شہید بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک چلی، اگرچہ بہرحال مشیت ایز دی اور کچھ ان کی بھی اجتہادی غلطی سے وہ ناکام ہو گئے، دنیاوی اعتبار سے بالا کوٹ میں شہید ہو گئے، لیکن یہ ہے کہ اس نے ایک سور پھونک دیا تھا مسلمانوں کے اندر جہاد کا.
ان کے بعد بھی طویل عرصے تک اس علاقے کے اندر انگریزوں کے خلاف جو ہے وہ جہاد جاری رہا ہے، مسلسل جاری رہا ہے. اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کتنے ہی علماء تھے جو پھانسی چڑھائے گئے ہیں، جن کو جو ہے کالا پانی بھیجا گیا ہے کہ علماء نے اس کو جو ہے دارالحرب قرار دے دیا. اور دارالحرب کے اندر رہتے ہوئے مسلمان کے لیے فرض ہوتا ہے کہ وہ اس دارالحرب کو جو دارالاسلام بنانے کی جدوجہد کرے. یہی وجہ ہے کہ 20ویں صدی کے آغاز تک بھی ہمیں سراغ ملتا ہے وہ ریشمی رومال کی تحریک. میرے نزدیک جو 14ویں صدی ہجری کے جو مجدد تھے حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، اسیر مالٹا، ان کی ریشمی رومال تحریک جو تھی وہ یہی تھی. ایک تدبیر تھی، بہرحال وہ نہیں چلی، ناکام ہو گئی، یہ دوسری بات ہے. تدبیر یہ تھی کہ ادھر ترکوں سے کہا جائے، اس وقت تک ابھی خلافت عثمانیت باقی تھی، یہ تو 1924 میں ختم ہوئی ہے، اور یہ میں بات کر رہا ہوں 1915 کی، کہ وہاں کسی کو بھیجا جائے کہ ادھر سے ترک جو ہے وہ حملہ آوروں افواج آئیں، اور ادھر افغانستان بھیجا جائے کسی کو، وہاں سے افغانستان سے مسلمان حملہ کریں، اور ادھر اندر سے ہم بغاوت کریں تو انگریز کو یہاں سے اٹھا کر پھینک دیں. لیکن بات یہ تھی، پھر میں کہوں گا مشیت ایسی کا بھی معاملہ ہوتا ہے. حضرت شیخ الہند خود گئے تھے ترکی سے مدد لینے کے لیے، پہلے وہاں حجاز گئے، اس لیے کہ حجاز میں ابھی مدینہ منورہ میں ترک گورنر موجود تھا. ابھی جو ہے وہ شریف حسین جو تھا جس نے بغاوت کی تھی ترکوں کے خلاف، مکے پر تو اس کا قبضہ تھا، مدینہ پر نہیں تھا. تو وہاں گورنر جو ہے ترکی کے خلافت عثمانیہ کے موجود تھے، ان سے ملاقات کی اور آگے جانے کا فیصلہ بھی تھا. لیکن اسی اثنا میں مخبری ہو گئی اور شریف حسین والی مکہ نے، جس کی یہ نسل ابھی تک چل رہی ہے، یہ جو اردن کا بادشاہ بیٹھا ہوا یہ اسی کا پڑ پوتا سمجھ لیجئے، یا پڑ پوتا یا سگڑ پوتا، یہ وہ نسل ہے ہاشمی، ہاشمائٹ. تو اس نے حضرت شیخ الہند کو گرفتار کر کے اور چاندی کی تشتری میں رکھ کر انگریز کو پیش کر دیا، یہ آپ کا باغی یہاں پر آ کر اور آپ کے خلاف سازشیں کر رہا ہے. اور دیکھیے انگریز انہیں کہاں لے گیا، مالٹا، میڈیٹرینین سی کا ایک جزیرہ، بحیرہ روم کا. آخر ہندوستان میں بھی تو واپس لا سکتا تھا، ہندوستان کی کسی جیل میں نہیں. اقبال کے نفس سے ہے لالے کی آگ تیز، ایسے غزل سرا کو چمن سے نکال دو. تو وہاں رکھا ہے انہیں 4 سال وہاں پر وہ، اور ٹی بی جو ہے وہ اپنی آخری حد کو پہنچی ہے تو چھوڑا ہے کہ ہماری اگر قید کے اندر یہ انتقال ہو گیا ان کا تو پھر طوفان اٹھ جائے گا. تو ایک فتنہ تو یہ ہے جو ختم نبوت کا، چونکہ اس قتال کے خلاف فتویٰ دیا تھا، دین کے لیے حرام ہے اب دوستو قتال، قتال فی سبیل اللہ ختم ہو گیا، لہذا انگریزوں نے ان کا چہیتا بنا. ان کے فتنے آج بھی پورا ویسٹ جو ہے، یورپ میں، امریکہ میں، انگلینڈ میں، انگلینڈ میں آج کل ان کا مرکز ہے، اور ان کے خطبے جو ہیں، اس کے امام جو کہلاتا ہے خلیفہ، وہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ سیٹلائٹس کے اوپر جو ہے وہ نشر ہوتا ہے. دوسرا فتنہ جو ہے، جو اپنی تاثیر کے اعتبار سے اس پہلو سے اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے، کہ وہ زیادہ پھیل رہا ہے اور اس کا ادراک اور احساس نہیں ہے. ختم نبوت کا معاملہ تو ایسا ہے جو اتنا واضح ہے، کسی کا نبوت کا دعویٰ کرنا اتنا واضح ہے کہ ہر مسلمان سمجھ لے گا کہ واقعی وہ تو دائرہ اسلام سے خارج ہو گئے، اور جو اسے مانے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو. چنانچہ یہ فیصلہ جو ہے ہمارے ہاں آپ کو معلوم ہے سرکاری سطح پر، حکومتی سطح پر، ریاست کی سطح پر، پارلیمنٹ نے طے کیا کہ قادیانی خواہ وہ ربوائی ہے، اصل قادیانی، خواہ وہ لاہوری ہے، جو لاہوری احمدی اپنے آپ کو کہتے ہیں، وہ دونوں دائرہ اسلام سے خارج ہیں. لیکن یہ دوسرا فتنہ وہ ہے کہ جو اندر ہی اندر جیسے دیمک جو ہے لکڑی کو کھا جاتی ہے، ان کا یہ فتنہ ہے انکار حدیث کا فتنہ. قرآن مانیں گے، قرآن کو سمجھیں گے، حدیث ہاں ٹھیک ہے، حدیث اپنی جگہ ہے، اس میں اخلاقی تعلیمات جو ہیں ان کو ہم سر سے سینے سے لگائیں گے، لیکن متاع جو ہے حضور کی ذات صرف اپنے زمانے کے لیے تھی، بعد کے لیے نہیں. میں نے جو آج آپ کو آیات سنائی تھی، قل اطیع اللہ واطیع الرسول، اے نبی کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اے نبی اگر یہ پیٹھ موڑ لے، فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ، تو ان سے کہہ دیجئے، انہیں یہ بات بتا دیجئے کہ جو ذمہ داری ہم نے ڈالی اپنے رسول پر
وہ اسی کے مسئول ہوں گے. جو ذمہ داری تم پر پڑی ہے اس کے مسئول تم ہو گے. وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, اور اگر تم ان کی اطاعت کرو گے تبھی تم ہدایت پر ہوگے. دوسرا سورۃ تغابن کی آیت میں نے آپ کو سنائی تھی, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَىٰ رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اگر تم نے پیٹھ موڑ لی تو جان لو کہ ہمارے رسول پر تو صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری تھی, آگے تم مسئول ہو کہ تم تک جو پہنچا دیا گیا تھا پیغام تم نے اسے قبول کیوں نہیں کیا. یہ جو اطاعت رسول ہے یہ دائمی ہے, یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف حضور اس کے لیے الفاظ استعمال کر دیتے ہیں. وہ مرکز ملت اپنے دور میں اپنے زمانے میں مرکز ملت تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, لہذا امیر جماعت کی حیثیت سے, امیر ملت کی حیثیت سے ان کا حکم مانا جانا ضروری تھا. لیکن آئندہ تو جو بھی امیر ہوگا, جو بھی مرکز ملت ہوگا, جو بھی حکومت بنے گی, جو بھی مسلمانوں میں حاکم ہوگا, ان کی اطاعت فرض ہے. اور یہ فتنہ اس تیزی سے پھیلا ہے, اس تیزی سے پھیلا ہے اس لیے کہ شریعت کی بہت سی پابندیاں ان لوگوں نے اسی حوالے سے حدیث کو اٹھا کر پھینک دیا. پردہ کوئی شے نہیں ہے, کوئی خاص شے نہیں ہے, پردہ جو ہے یہ تو ایک خاص دور کا کلچر تھا بس. اب قرآن مجید کی آیات کی جو ہے وہ غلط تعبیریں کر رہے ہیں, ترجمے غلط کر رہے ہیں. اب عام آدمی جو ہے, عام جدید تعلیم یافتہ آدمی جو ہے, اسے کہاں عربی کا پتہ ہے, وہ اسے کہاں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو آیت کا ترجمہ کیا جا رہا ہے یہ غلط کیا جا رہا ہے, ٹیڑھا کیا جا رہا ہے. یہی آیات کے ترجمے میں تحریف قادیانیوں نے کی ہے. ان کا ایک عام مبلغ اور ان کے زیر اثر کوئی شخص آئے آپ سے بات کرے, آپ ہکا بکا رہ جائیں گے, وہ آیتوں پر آیتیں پیش کرے گا لیکن ترجمے اس کے غلط کر رہے ہیں. آخر وہی آیتیں ہیں جو 1400 برس تھے مسلمان جو ہیں صحابہ سے لے کر اور ہمارے دور تک علماء پڑھتے آئے ہیں, ان کا ترجمہ انہوں نے کیا. تو یہاں پر بھی یہ ہے کہ وہ تعویلیں غلط کرتے ہیں, اور ایسی ایسی تعویلیں کہ ذرا سے بھی عقل اگر ہوتا کیا ہے انسان کی مت ماری جاتی ہے. کسی خاص معاملے میں آپ کسی شخص سے متاثر ہو گئے, اب اس کی ہر بات آپ قبول کرتے جائیں گے, اس پر جو ہے تنقیدی نگاہ نہیں ڈالیں گے, یہ کمزوری ہے. چنانچہ ایسی ایسی تعویلیں بھی ہیں کہ یہ قرآن مجید میں جو آیا ہے کہ چور مرد ہو یا عورت ہو ہاتھ کاٹ دیے جائیں, اس کا مطلب ہاتھ کاٹنا نہیں ہے, تو مولویوں نے خام خواہ غلط بات سمجھی ہے, تو بڑا وحشیانہ فعل ہے. اس کا مطلب یہ ہے ہاتھ کاٹ دو جیسے کہ کبھی والدین کہتے ہیں اپنے بیٹے, بیٹے تم نے تو ہمارے ہاتھ کاٹ دیے. یعنی کوئی معاملہ ایسا ہے کہ تم نے ایسی بات کر دی ہے کہ اب ہمارے پاس کچھ نہیں رہا, کوئی چارہ کاری نہیں, تو گویا کہ تم نے ہمارے ہاتھ کاٹ دیے. تو ایسا معاشرہ پیدا کر دو کہ چوری کی ضرورت ہی نہ ہو, بس یہ ہے ہاتھ کاٹ دینا. حالانکہ قرآن مجید اس کے بعد کہتا ہے جزاء لما کسبا نکالا من اللہ, یہ جو سزا ہے اللہ کی طرف سے اور ان کے کیے کا کرتوت کا بدلہ ہے, یہ بات کہی جا رہی ہے. تو یہ جو ہے ایسا نظام قائم کر دینا یہ کوئی سزا ہے, یہ کوئی عبرت کی بات ہے, یہ تو بہت اچھی بات ہے. لیکن یہ کہ وہ لوگ جو پرویز غلام احمد پرویز, عجیب بات یہ ہے کہ پنجاب نے یہ دو غلام احمد پیدا کیے, غلام احمد قادیانی, غلام احمد پرویز, ایک نے مہر ختم نبوت کو توڑا اور ایک نے حدیث کے بارے میں اور مستقل طور پر سنت رسول کو شریعت کے بنیاد ہونے کی حیثیت سے چیلنج کر دیا. اور یہ فتنہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں آج, چونکہ جیسے قادیانیوں کو پوری مغرب کی سپورٹ ہے, ایسے اس فتنے کو بھی, چونکہ وہ کلیش آف سویلائزیشن میں اسلامی تہذیب کو ختم کرنے کے درپے ہو گئے ہیں, اور اسلامی تہذیب کا اور شریعت کا دار و مدار اکثر و بیشتر تو حدیث پر ہے, سنت پر ہے, لہذا وہ دین کی جڑ کاٹنے کے لیے یہ جو انکار حدیث کا فتنہ, یہ استخفاف حدیث کا فتنہ ہے, اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور رینڈ کارپوریشن کی جو سفارشات ہیں ان میں شامل تھا یہ کہ ایسے ماڈرنسٹ کہ جو اسلام کی ایسی تعبیریں کریں جو ہماری تہذیب کے ساتھ مماثل ہو جائیں, تو ان کو سپورٹ کیا جائے, اور انہیں خاص طور پر الیکٹرانک میڈیا پر انہیں ایکسپوجر دیا جائے, اور آج یہ ہو رہا ہے پاکستان میں بڑے پیمانے پر. تو یہ جو ہے اس اعتبار سے آج زیادہ ضرورت ہے کہ ہم حدیث نبوی کا مطالعہ کریں تاکہ اس کی عظمت جو ہے وہ ہمارے دلوں میں جاگزی ہو جائے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک محبت کا اجتوا جو ہے رشتہ مضبوط ہو جائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.